बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 23 दिसंबर 2025 मंगल का दिन और अलसुबह एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जिसने पूरे के पूरे भारत में इस वक्त क़यामत बर्पा करके रख दी है। और अगर यूँ कहें कि एक जहन्नुम बर्पा हो गई है तो कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि आज की जो ताज़ा तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि पाक फौज ने भारतीय ठिकानों पर बदतरीन बमबारी की है, जिसमें मुतअद्दिद जो भारतीय मोहरे हैं उनके मारे जाने की खबरें वहां पर सर्कुलेट हो रही हैं। पाक फौज की जानिब से किन किन मकामात पर बमबारी हुई है और किस किस को निशाना बनाया गया है, सुबह सवेरे जो ताज़ा तरीन खबरें आ रही हैं वो सब कुछ आपके सामने जनाब रखा जाएगा। इस वक्त जो हालात हैं बॉर्डर्स के, वो भी सिचुएशन भी आपको बतानी है। और क्योंकि इस वक्त न्यू दिल्ली पर जो क़यामत बर्पा हुई है, जिस तरह से पाक फौज की जानिब से रिटालिएशन दी गई है और तमाम फौजी अड्डों का टारगेट लॉक कर लिया गया है, और चाइना की जानिब से 100 के करीब खतरनाक तरीन मिसाइल जो कि न्यूक्लियर वॉरहेड्स ले जा सकते हैं वो भी डिप्लॉय कर दिए गए हैं। ये क्या माजरा है, ये क्या तफसीलात बताई जा रही हैं, इस पर भी बात करनी है। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद का नारा कमेंट करना नहीं भूलना है। जनाब, इस वक्त आलमी जंग के खतरात मंडलाते हुए दिखाई दे रहे हैं कि एक जानिब तो अमेरिका और चाइना के दरमियान इस वक्त सर्द जंग जो है वो शुरू हो चुकी है, और पाकिस्तान के लिए डिसाइसिव मोमेंट्स हैं कि पाकिस्तान को जो है वो दोनों ममालिक में से एक ममालिक का इंतखाब करना पड़ेगा। क्योंकि आप जानते हैं कि अमेरिका जो है और डोनाल्ड ट्रंप का मूड के पल में माशा पल में तोला, तो वो अभी भारत के खिलाफ है, तो वो माजी के अंदर मोदी सरकार को अपना बेस्ट फ्रेंड करार देते रहे हैं, इमरान खान को वो बेस्ट एथलीट करार देते रहे हैं। तो आज वही इमरान खान का नाम नहीं ले रहे, आज उसी मोदी के खिलाफ उन्होंने 55 बार ये कह दिया कि वो पाकिस्तान से जंग हार गए और आपके 8 त्यारे पाकिस्तान ने मार गिराए, और 5 से बात शुरू हुई थी और 8 तक ये ले गए। तो अभी चूंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भारत के खिलाफ ज्यादा बोल रहे हैं, तो पाकिस्तान के बहुत ज्यादा करीब हैं, तो हो सकता है वो मुस्तकबिल में पाकिस्तान के खिलाफ चले जाएं। तो ये अमेरिकन पॉलिसीज जो हैं वो हमें यही बताती हैं कि माजी के अंदर भी ये सारा कुछ होता रहा है। तो एक तरफ तो जनाब ये सूरत हाल है, लेकिन चाइना ने जिस तरह से जंग के मैदानों में पाकिस्तान का साथ दिया और मार का हक में हमने चाइनीज टेक्नोलॉजी की मदद से भारत की पूरी जो भारतीय फजाइया की ताकत है उसको जमीन बोस कर दिया, और दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी जो है पाकिस्तान के सामने टकना पाई। अब रॉयटर्स की जानिब से जनाब खबर आ रही है एक्सक्लूसिव, चाइना likely loaded more than 100 ICBMs intercontinental ballistic missiles in Silo field, पेंटागन रिपोर्ट सेज। पेंटागन की जनाब रिपोर्ट आई है कि चाइना की जानिब से जो न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने वाले DF-31 मिसाइल्स हैं उनको मंगोलिया के करीब तैनात कर दिया गया, और 100 के से जायद जो है बताया जा रहा है, पेंटागन कह रही है कि खतरनाक तरीन मिसाइल जो हैं वो तैनात किए गए हैं, और ये इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स है और ये न्यूक्लियर वॉरहेड्स ले जाने की सलाहियत भी रखता है। अब ये DF-31 को यहाँ पर जनाब क्यों तैनात किया गया है, सूरत हाल क्या बनी है, और अमेरिका के जो है वो ऊपर एक बहुत बड़ा हमला, एक फौजी अड्डों जो है उनको टारगेट कर लिया गया है। पूरे का पूरा अमेरिका इस वक्त चाइना के निशाने पर आ चुका है। अच्छा, खबर क्या आ रही है, चाइना ने मंगोलिया के करीब 100 से ज्यादा DF-31 न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल तैनात करके अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को खुला पैगाम दे दिया है कि हम कमजोर नहीं है, अगर हमला हुआ तो जवाब न्यूक्लियर होगा। ये चाइना ने न्यूक्लियर थ्रेट जो है वो अमेरिका को दे दिया है। अब इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो 12,000 किलोमीटर तक जो है वो अपने हदफ को निशाना बना सकते हैं, यानी कि ये बराह रास्त अमेरिका को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है चाइना का ये जो ICBM है, और एटमी वॉरहेड ले जाने की ताकत भी रखता है, और जमीन के अंदर खुफिया लॉन्च साइलोज से फायर होता है, और ये दुश्मन का जो रडार सिस्टम है ये उस पर नजर नहीं आता, और ये उसको चीरता हुआ जो है अपने टारगेट को अचीव करता है। यानी कि अगर ये मिसाइल फायर हो जाए तो वाशिंगटन, न्यूयॉर्क और लॉस एंजलिस सब खतरे में आ सकते हैं। ये चाइना की जानिब से बड़ी खतरनाक किस्म की धमकी दे दी गई है। अब ये चाइना ने धमकी क्यों दी है, अमेरिका क्या करने जा रहा था कि चाइना ने एक रिटेलिएटरी अटैक जो उसको लॉन्च करना पड़ा, चाइना ने ये कदम क्यों उठाया है, ये सवाल भी अपनी जगह के ऊपर खड़ा हुआ है। अब ये मुकम्मल प्लानिंग है, ताइवान जो है उसको अमेरिका हथियार दे रहा है, अमेरिका
چائنا کو گھیرنے کا مکمل طور پر منصوبہ تیار کر رہا ہے۔ جاپان، فلپائن، آسٹریلیا میں امریکی فوجی اڈے اور جنوبی چین کے اندر سمندر میں امریکی جنگی بحری جہاز، یہ سارا کچھ بتاتا ہے۔ اور پھر جو چائنا کی جہاز ہے اس پر امریکہ کا اٹیک بھی ہوا تھا جو ایران کی جانب جا رہا تھا۔ تو پینٹاگون کی رپورٹ میں اشارے ملتے ہیں کہ چائنا تائیوان پر ممکنہ حملے کے لیے فوجی صلاحیتیں بڑھا رہا ہے، کیونکہ امریکہ تائیوان پر جو ہے وہ چونکہ اپنے ساتھ اس کو لے جانا چاہتا ہے، اور پھر چائنا کہتا ہے کہ وہ اس کا حصہ ہے۔ تو اب یہ میزائل بھی اسی اسٹریٹجک پلان کا حصہ ہو سکتے ہیں کہ اگر امریکہ کی جانب سے کوئی ایسی پنگے بازی کی گئی تو چائنا کی جانب سے جو جواب ہوگا وہ نیوکلیئر جواب ہوگا۔ یہ منہ توڑ جواب چائنا کی جانب سے دیا گیا ہے کہ جوہری جنگ کی تیاری نہیں ہے بلکہ خود اعتمادی ہے، اور چائنا کا باضابطہ طور پر موقف ہے کہ وہ پہلے نیوکلیئر وار نہیں کرے گا، نو فرسٹ یوز، لیکن اگر اس کے خلاف کچھ ہوا تو پھر وہ اس کو ریٹیلیٹ جو ہے وہ ضرور کرے گا، اور اس کا سخت قسم کا جواب جو ہے وہ بھی دے گا۔ اب یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہے کہ منگولیا کے قریب جو ہے وہ سارا کچھ، اور پھر یہ 12,000 کلومیٹر کی رینج والے ICBM سے تعینات کرنا، یہ امریکہ کو کھلم کھلا جنگ کی دھمکی ہے۔ اب ایک طرف تو جناب یہ صورتحال ہے، تو وہیں پر دوسری جانب پاک فوج کی جانب سے بھارتی ٹھکانوں کے اوپر جو ہے وہ بدترین بمباری ہوئی ہے، اور بھارتی فضائیہ اس وقت لرز کر رہ گئی ہے، اور نیو دلی کانپ اٹھا ہے۔ جناب وادی تیرا جہاں پر جو ہے وہ فوج کی جانب سے علاقوں کو خالی کروایا گیا، اور وہاں پر علاقہ مکین کو نقل مکانی کروائی جا رہی ہے تاکہ وہاں پر کھلم کھلا جو ہے آپریشنز کیے جائیں اور دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو جو ہے وہ اڑایا جائے۔ اب یہ TTP جو ہے بھارتی پراکسی، اور یہ بھارت جو ہے ان کو لوجسٹکلی سپورٹ کرتا ہے، فائنینشیل ایڈ دیتا ہے، کوڈ کاپٹر پرووائڈ کرتا ہے کہ پاکستان پر اٹیک کیا جائے، اور یہ اپنے جتنے بھی ہائیڈ آؤٹس ہیں وہ ماؤنٹینز کے اندر بناتے ہیں۔ تو آج پاک فوج کی جانب سے ان بھارتی ہائیڈ آؤٹس کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے۔ وادی تیرا کے اندر جو فرنٹیر کور ہے انہوں نے 4 دہشت گرد جو ہیں وہ فتنہ خوارج کے واصل جہنم کیے ہیں، ان کو جناب نشانہ بنایا، اور ان سے M4 رائفل، امریکن M4 رائفل جو ہے وہ ریکور کی گئی ہے، اور یہ وہی ویپنز ہیں جو امریکہ افغانستان میں چھوڑ کر گیا تھا اور وہ دہشت گردوں کے ہاتھ لگے، یعنی کہ طالبان نے وہ TTP کو پرووائڈ کیے، اور TTP جو ہے وہ آگے پاکستان کے خلاف استعمال کر رہی ہے۔ تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ افغان طالبان اور بھارت کا نیکسس پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے اندر سامنے کھل کر آ چکا ہے، کہ امریکن ویپنز جو ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں جو کہ افغانستان کے راستے پاکستان آتے ہیں، اور یہ دہشت گرد ہیں وہ افغانستان سے پاکستان داخل ہوئے ہیں، اور انہوں نے ماؤنٹینز کے اندر اپنے ہائیڈرز اپنے چھپایا، اور پھر یہ پاکستان پر ایک بہت بڑا حملہ کرنے جا رہے تھے۔ تو موقع پر جب ہمیں انفارمیشن ملتی ہے تو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کی مدد سے فرنٹیر کور جو ہے انہوں نے ان 4 دہشت گردوں کو جو ہے وہ پھڑکا دیا ہے، اور ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں، جو کہ آپ کے سامنے نہیں چلوا سکتا کیونکہ یوٹیوب کی پالیسیز ہیں، ہم اس کو فالو کرتے ہوئے ان ویڈیوز کو آپ کے سامنے نہیں چلوائیں گے۔ تو ایک طرف تو جناب یہ صورتحال ہے کہ پاک فوج کی جانب سے فیصلہ کن آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور دشمن کو یتیم کیا جا رہا ہے، اور اس بھارتی سرمایہ کاری جو بھاری سرمایہ کاری ہے وہ ڈوبنے کا وقت اس کا آ چکا ہے۔ اور پھر دوسری جانب جو بنگلہ دیش اور انڈیا کی صورتحال ہے، وہاں پر بارڈر سچویشن بڑی امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ جو میزورام ہے اور دیگر جو 7 سسٹر اسٹیٹ ہے، وہاں پر بھارت جو اپنی ملٹری بیسز قائم کر رہا ہے، اور 3 ملٹری بیسز کو آپریٹ کیا گیا کیونکہ بھارت کو خطرہ ہے کہ ان کی جو یہ 7 سسٹر اسٹیٹ ہے وہاں پر ایک بڑا حملہ ہو سکتا ہے۔ تو انڈیا کے جو سابقہ آفیسر ہیں ہرجیت سنگھ صاحب، ان کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، انہوں نے کہا کہ انڈیا مووز اٹس ملٹری اگینسٹ بنگلہ دیش، اگر انڈیا کی جانب سے کوئی بھی حملہ کیا جاتا ہے بنگلہ دیش کے اوپر، یا کوئی ایسی موو کی جاتی ہے تو بنگلہ دیش جو ہے وہ سلیگوری کوریڈور یعنی کہ 7 سسٹر اسٹیٹس کے اوپر جو ہے وہ حملہ کرے گا اور اس کو کیپچر کرے گا۔ اب آلریڈی جو ہے وہ یہ 7 سسٹر اسٹیٹ میں اگر آپ بات کریں تو ان کے اپنے ترانے ہیں، اپنا فلیگ ہے، اور وہ انڈیا سے آزادی چاہتے ہیں، اور انڈیا نے اس پر غیر قانونی طور پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ میزورام کی بات کریں، اب نانگا کی بات کریں، وہاں پر ان کے اپنے فلیگز ہیں۔ تو اگر بنگلہ دیش کی جانب سے وہ اپنے دادیوں کے ساتھ مل کر یہ کام کرتا ہے، چائنا کے ساتھ مل کر یا پاکستان کے ساتھ مل کر، ہمارے جو ایکس جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل صاحب شمشاد مرزا صاحب ہیں، وہ چکن نیک کا دورہ بھی کر آئے ہیں، جو کہ بھارت کے لیے ایک جو ہے وہ ڈراؤنا خواب بھی ثابت ہوا ہے۔ تو یہ بھارتی فضائیہ کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، تو بھارت کے لیے اس وقت یہ خطرے کی گھنٹی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔